ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى کی صفات علیا میں سے آج انشاءاللہ الوارث سے متعلق گفتگو ہوگی. الوارث یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صفات ذاتیہ میں سے شمار ہوتا ہے، کتاب و سنت سے ثابت ہے. اللہ رب العالمین کا ایک نام بھی ہے الوارث، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے متصف ہے. اللہ رب العالمین کے جو بھی نام ہیں، جو متعدد نام ہیں، ان ناموں کے اوصاف سے بھی رب العالمین متصف ہے، یعنی کہ صرف مجرد نام. یعنی اللہ رب العالمین کا جو نام ہے، جیسے ہم نے پچھلے دروس میں مسلسل یہ بات کہتے آ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے جو متعدد نام ہیں، مختلف جو نام ہیں، صرف کثرت نہیں ہے کہ اتنے سارے نام ہیں، ان ناموں میں جو معانی ہیں ان معانی سے متصف بھی ہے رب العالمین. تو الوارث اللہ رب العالمین کا اسم ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا صرف وہ ایک نام نہیں ہے بلکہ اس نام کا جو معنی ہے، وہ جو وصف ہے، اس سے متصف بھی ہے رب العالمین. تو الوارث یہ کتاب السنہ سے ثابت ہے. البتہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین کا یہ جو نام آیا ہے الوارث، یہ جہاں بھی آیا ہے صیغہ جمع کے ساتھ ہی آیا ہے، صیغہ جمع کے ساتھ. الوارث ایسا نہیں ہے الوارثون، یہی ہے. قرآن مجید میں ایک مقام پر اللہ رب العالمین نے سورہ مریم میں بیان فرمایا، انا نحن نرث الارض ومن علیہا والینا یرجعون. میں آیت کریمہ پڑھ رہا ہوں، اس کا ترجمہ معنی مفہوم آگے بتلاؤں گا مستقل انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے سورۃ الحجر میں ایک جگہ پر بیان فرمایا، آیت نمبر 23 ہے، وانا لنحن نحیی ونمیت ونحن الوارثون. صرف میں نے نشاندہی کی ہے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا نام بتلایا ہے، اپنا تعارف کروایا ہے، اور اس نام سے اللہ رب العالمین متصف بھی ہے. اس کے معنی میں آپ کے سامنے رکھوں گا ابھی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین کے لیے جب الوارث جب کہتے ہیں تو کیا معنی ہے اس کا؟ اس کا معنی بتلاتے ہوئے چوتھی صدی ہجری کے معروف لغوی عالم دین علامہ ازہری رحمہ اللہ، معجم تہذیب اللغہ ان کی کتاب ہے، ہمارے پاس 5 جلدوں میں ہے، بڑی معتبر کتاب ہے یہ، اور لغت پر یعنی عربی معجم جو ہے، عربی زبان پر بہت عمدہ معجم ہے یہ. بلکہ ابن منظور رحمہ اللہ صاحب لسان العرب، انہوں نے اپنی کتاب کے لیے جن کتابوں کو سامنے رکھ کر کے ترتیب دی ہے، ان میں سے یہ بھی ایک کتاب ہے، معروف کتاب. اس کتاب میں ورثہ کے معنی بتلاتے ہیں کہ الوارث اللہ رب العالمین کی صفات میں سے ایک صفت ہے. اس کا معنی آتا ہے یعنی الباقی الدائم، یعنی باقی رہنے والی ذات، ہمیشہ رہنے والی ذات. یعنی الوارث کے معنی کیا آتے ہیں؟ جو ہم وراثت کے طور پر جو معنی سمجھتے ہیں، یعنی کسی کی ملکیت، کسی کا مال کسی بعد والے کے حق میں چلا جاتا ہے، منتقل ہو جاتا ہے. یعنی ایک شخص ہے، اس کے پاس کچھ مال ہے جس کا وہ مالک ہے، وہ اپنے بعد والوں کو اس کی ملکیت کے طور پر وہ مال دے کے چلا جاتا ہے، گویا کہ بعد والے اس مال کے وارث بن جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم وارث کہتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس کو بھی جو کچھ بھی عطا کیا ہے سب عارضی طور پر دیا ہے، رب العالمین جب چاہے گا اسے اپنی طرف منتقل کروا لے گا. جب دیکھے ہے تب بھی وہ اللہ رب العالمین ہی کے اختیارات کی چیز ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی کو کچھ دیتا ہے تو اسے یعنی اس کا تو انتقال ہو جاتا ہے، وہ تو فنا ہو جاتا ہے، اور رب العالمین کی ذات باقی رہنے والی ذات ہے، تو وہ چیز اصل کے اعتبار سے اللہ ہی کی طرف لوٹتی ہے.
اس معنی میں اللہ رب العالمین الوارثو ہے. الوارثو اللہ رب العالمین کس کس معنی میں آتا ہے اللہ رب العالمین کے لیے، وہ تفصیل میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. تو بنیادی طور پر یہ معنی آتا ہے اللہ کے لیے جب ہم کہتے ہیں الوارثو، یعنی وہ ذات جو کہ الباقی ہے، وہ ذات جو کہ الدائم ہے، ہمیشہ رہنے والی ذات. یعنی جس طرح سے بعد والا آدمی، بعد والا انسان اپنے سے ما قبل لوگوں کی جو دولت ہے، جو ان کا جو مال ہے، ان کی جو ملکیت ہے، وہ منتقل ہو کے ما بعد لوگوں کی طرف آ جاتی ہے. جس طرح سے بیٹا ہے باپ کے مال کا وارث بنتا ہے، وہ بعد والا ہے، گویا کہ وہ چھوڑ کے جا رہا ہے اور یہ باقی ہے اور اس مال کو لے لے رہا ہے. تو رب العالمین الوارث اس معنی میں کہ جس کو بھی دیا ہے وہ اللہ تعالیٰ عارضی طور پر دیا ہے، سب اللہ ہی کی طرف منتقل ہو کے آنے والی چیزیں ہیں اور اللہ کی ذات ہمیشہ باقی رہنے والی ذات ہے. اس معنی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے. اس کے معنی بتلاتے ہوئے مشہور عالم دین ہیں، معروف عالم دین ہیں اور کئی کتابوں کے مصنف ہیں، بڑے اچھے وائز ہیں، معتبر عالم دین ہیں اور دل کو پگھلا دینے والی گفتگو کرتے ہیں الحمدللہ، شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ، کئی کتابوں کے مصنف ہیں اور ایک بڑے عالم دین کے فرزند بھی ہیں. ان کی کتاب ہے فقہ الاسماء الحسنہ، اس میں الوارثو کے تحت لکھتے ہیں وہ کہ معنی الوارث، الوارث کا معنی یہ ہے کہ یعنی الباقی بعد فناء الخلق، کہ پوری کائنات فنا ہو جائے گی، اس کی مخلوق فنا ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، لیکن یہ ذات باقی رہے گی. فکل من سواہ زائل وکل من عداہ فانن وہو جل وعلا الحی الذی لا یموت الباقی الذی لا یزول الیہ المرجع والمنتہا وإليه المآل والمصير ويرث تبارك الخلق أجمعين لأنه باق وهم فانون ودائم وهم زائلون. یہ معنی انہوں نے بتلایا ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات باقی رہنے والی ذات ہے، سب فنا ہونے والے ہیں، سب ختم ہونے والے ہیں، تو سب چھوڑ چھاڑ کے ہی جانے والے ہیں، کوئی اپنی طرف سے کوئی چیز لے کے جانے والے نہیں ہیں، سب وہ اللہ رب العالمین ہی کی ملکیت رہے گی، سب چیزیں وہ اللہ رب العالمین ہی کی تھیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کے آئیں گی. اس معنی میں اللہ رب العالمین الوارث ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کس قدر عظیم ذات ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قدیر ہے، اللہ رب العالمین وہو القاہر فوق عبادی، اللہ رب العالمین فعال لما یرید ہے. اللہ رب العالمین یعنی اس کی طاقت کا اندازہ لگائیے کہ وہ دیتا ہے وقتی طور پر اور پھر اپنا ایک نام رکھتا ہے الوارث، یعنی یہ بتلانے کے لیے کہ سب چیزیں اسی کی طرف آئیں گی لوٹ کے. یہ آسان بات نہیں، ایک مخلوق ایسی گفتگو نہیں کر سکتی ہے، انسان چاہے کتنا بھی بڑا ہو وہ بات یہ ایسی بات نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ اس کے ذاتی اختیارات نہیں ہو سکتے، وہ اپنے بیس پہ نہیں رہ سکتا ہے. بلکہ دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ، دنیا کے کروڑ پتی لوگ اگر انہیں اولاد نہیں ہوتی ہے تو اتنا سرمایہ رکھ کر کے وہ روتے بیٹھتے ہیں کہ ان کا کوئی وارث نہیں ہے، کس کو دے کے جائیں، کسی بچے کو گود لے لیتے ہیں، کبھی یہاں وہاں پھیلا کے چلے جاتے ہیں، اتنا انہیں درد ہوتا ہے. لیکن رب العالمین سبحان اللہ، اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ الوارث ہے، یعنی سب چھوڑ کے جائیں گے، سب منتقل ہو کے رب العالمین کی طرف آنے والی چیز ہے وہ. اللہ اکبر. اب دیکھیں اللہ رب العالمین یعنی اہل اسلام کو خصوصی طور پر، سبوں کو اللہ رب العالمین انفاق پہ ابھارتا ہے، انہیں حکم دیتا ہے اس کا. خصوصیت کے ساتھ اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو اس بات کا حکم دیا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو. اس چیز کو سمجھانے کے لیے اللہ رب العالمین نے اس نقطے کو سامنے رکھا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اس لیے کہ آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو پھر آپ کو مال چھوڑ کے جانا پڑے گا، آپ کے حق میں نہیں رہے گا مال، وہ آپ کسی کو وارث بنا کے ہی جائیں گے، بہتر ہے کہ آپ کے پاس مال ہے، آپ کے اختیارات میں ہے، کچھ خرچ کر دو، ورنہ پھر اس مال کا کوئی اور وارث بنے گا. اور پھر سب سے اہم بات یہ ہے کہ سب خرچ کیجئے اپنے اپنے مال میں سے، اس لیے کہ سب کو دنیا چھوڑ کے جانی ہے، مال تو لوٹ کے ادھر ہی آئے گا، اللہ ہی کی طرف ساری چیزیں آئیں گی. اللہ نے آپ کے لیے وقتی طور پر کچھ دیا ہے تو کچھ کر لیجئے، اصل وارث تو میں ہوں، سب چیزیں تو مجھ کی طرف، میری طرف ہی لوٹ کے آنی ہے، تو پھر بہتر ہے کہ ہم نے آپ کو جو وقتی طور پر کچھ عطا کیے ہیں اس میں سے اللہ کے راستے میں، اللہ کے نام پر، اللہ کی دین کے لیے خرچ کر لیں، اپنے آخرت کے لیے اللہ نے آپ کو دیا ہے، اب اپنی جنت بنا لیجئے.
इसलिए कि सब लौट के उस जात की तरफ आने वाली है जो कि हकीकी मानों में अलवारिस है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने देखो फरमाया कुरान मजीद में सूरतुल हदीद में, आमिनु बिल्लाहि व रसूलिह व अनफिकु मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह फल्लज़ीन आमनु मिनकुम व अनफकु लकुम अजरुन कबीर। अल्लाह ताला ने कहा कि यानी अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान लाओ और तुमसे कबल के जो लोग थे तुम्हारे आबाओ अजदाद उनके माल को उनके इंतकाल के बाद तुम वारिस बने उसके, या कई कौमें थीं वो कौमें इस दुनिया से चली गई तो उन कौमों पर उन जगहों पर उन ज़मीनों पर उन जायदाद पर आपने अपना कब्जा किया, आप उसके मालिक बने अभी। तो जाहिर बात है जब तुम किसी के माल के मालिक बन रहे हैं तो तुम्हारे भी माल का कोई और मालिक बनेगा तुम्हारे बाद वाला, तो बेहतर यही है कि तुम खर्च कर लें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया दो आयतों के बाद, वमालकुम अल्ला तुनफिकु फी सबीलिल्लाह वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्ध। जमीन और आसमान की असल विरासत तो अल्लाह ही के लिए है, क्या बात है कि तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते। तुम्हारे पास 2 रुपए हैं, छोड़ के जाना है तुमको, तुम्हारे बाद वाला ही लेगा वो, बेहतर है कि उन 2 रुपए में तुम जन्नत ले लो, अपनी जन्नत हासिल कर लो। तुम्हारे बाद वाले को हम जो देंगे वो पैसे वो भी छोड़ के जाएगा, हकीकी मानों में वो चीज लौट के हमारी तरफ ही आएगी वो। इसलिए कि हुवल अव्वल वल आखिर, अल्लाह सुभान व तआला अल वारिस है यानी अल बाकी अद दाइम। तो खर्च करने से मुतालिक अल्लाह ताला ने जो मुनाफिकीन हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च करने से बुखल से काम लेते थे उनको उनसे मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही बात कही सूरह आले इमरान में अब आखिर में, वला यहसबन्ना अल्लज़ीना यबखलूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिही हुवा खैरन लहुम। यानी जो लोग बखीली करते हैं, अल्लाह ताला ने किसी को कुछ दिया है उसको अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से जो लोग बुखल से काम लेते हैं वो लोग ये ना समझें कि ये उनके लिए बेहतर है, किस माने में यानी वो माल उन्हीं के पास रहेगा कर देंगे तो खर्च हो जाएगा, ऐसे गुमान करके मत जियो। बल हुआ शर्रुन लहुम, ये तुम्हारे लिए शर है क्योंकि वो पैसा इस माने में भी शर है कि तुम छोड़ के जाएंगे तुम्हारे साथ नहीं जाएगा खबर में, तुम अपने साथ लेके मरने के बाद उस पैसे से तुम कुछ फायदा भी नहीं उठा सकते, तुम्हारे बाद वाले लोगों में चला जाएगा पैसा वो, और तुम चूंकि उन पैसों का सही इस्तेमाल नहीं किया तो तुम्हारे लिए वो शर है वो। बल हुवा शर्रुन लहुम, किस माने में शर है, सयुतवकून मा बखिलू बिही यौमल क़ियामा, इनके बुखल की वजह से वो चीज़ उनके लिए तौक बन जाएगा जहन्नम का। अल्लाह ने आखिर में फरमाया वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन वारिस है और कुल कायनात की मीरास अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की, यानी मुंतकिल होकर सब वइलल्लाहिल मसीर वइलल्लाहि तुरजउल उमूर, सब मामलात लौट के अल्लाह ही की तरफ जाएंगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम जो कहते हैं कि हम अल्लाह ही के हैं, हम अल्लाह ही की तरफ लौट के जा रहे हैं, मतलब ये कि हकीकी वारिस तो अल्लाह है रब्बुल आलमीन, सब चीज़ें उसी की तरफ मुंतकिल होकर आती हैं, सब उसी की मिल्कियत में जाएंगी, उसी की मिल्कियत है और उसी की तरफ लौट के जाती हैं, और अल्लाह रब्बुल आलमीन अल बाकी अद दाइम, हमेशा रहने वाली ज़ात है। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने यह बात कही है, इसीलिए वो जो हदीस मुबारक है सही मुस्लिम की किताब ज़ुहद व रक़ाइक, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के पास एक सहाबी आए, उन्होंने कहा कि आप अलैहिस्सलाम सूरतुल कौसर की तिलावत कर रहे थे, अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहिस्सलाम कि यकूल इब्न आदम माली माली, इब्न आदम तो ये कहता है कि वे मेरा माल मेरा माल। قال وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمضيت। अल्लाह के रसूल ने कहा कि तुम्हारा माल तो सिर्फ इतना ही है जो तुमने खाया बस, जो तुम्हारे पेट में गए जो लुक में गए ना वो तुम्हारा माल है, वो दूसरों का नहीं। जो तुमने पहना और जो तुमने इतना पहना कि तुमने ही उसे पुराना कर दिया पहन पहन के, वो तुम्हारा माल है। तुमने सदका कर दिया किसी को और वो चीज़ हो गई वहाँ से, बस वो तुम्हारा माल है, बकिया ये तुम्हारा इंतकाल होने के बाद ये तुम्हारा माल नहीं है। ये अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहिस्सलाम। आप देखो अल्लाह सुबहान व तआला अल वारिस है इस माने में भी कि ज़मीन और ये जायदाद और ये सल्तनतें जो हैं अल्लाह सुबहान व तआला
یعنی جب چاہے جس کو چاہے وارث بنا دیتا ہے رب العالمین. یہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے ہیں. جو لوگ سیاسی طور پر نظر رکھتے ہیں, میں قدیم زمانے کی بھی بات کر رہا ہوں اور دور جدید کی بھی بات کر رہا ہوں, جو لوگ سیاسی طور پر اچھی طرح نظر رکھتے ہیں, آپ دیکھو کہ اللہ سبحانہ وتعالی آج کسی کو حکمرانی دیا, پل بھر میں وہ مقتول ہو جاتا ہے, اس کا قتل ہو جاتا ہے, اور کبھی اس کا بیٹا, کبھی اور, کبھی دوسرا, کبھی باہر کی حکومت اس پر قابض ہو جاتی ہے اور وہ ان کی وراثت میں چلی جاتی ہے. حتیٰ کہ کچھ ایسی مملکتیں بھی ہیں جن کا سربراہ کسی اپنے کام کاج کے لیے ملک سے باہر جاتا ہے اور اندرونی طور پر دوسری حکومت قائم ہو جاتی ہے, اور جب وہ اپنی حکومت میں دوبارہ آنا چاہتا ہے تو اس کے لیے اجازت نہیں ہے. اس شکل میں اجازت ہے کہ وہ محکوم بن کے آئے, حاکم بن کے نہیں, ورنہ وہیں سے اسے ختم کر دیا جا سکتا ہے. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ وتعالی کیسے فیصلے فرماتا ہے. انسان کے اختیارات میں ایسی چیزیں نہیں ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی الوارث ہے, یعنی اللہ رب العالمین جب چاہے جس کو چاہے جس مال کا وارث بناتے رہتا ہے رب العالمین. میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں رکھتا ہوں, دل دہلا دینے والی مثالیں ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے قبل کی بات ہے, یوسف علیہ السلام جب مصر میں آئے تو ایک مظلوم شکل میں آئے, پھر ایک معمولی سی مدت میں اللہ رب العالمین نے آپ کو حاکم بنا دیا. اب ان کے ذریعے سے جو بنی اسرائیل کا جو وجود ہوا مصر کے اندر, زمانے کی رفتار کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل پھر سے مظلوم ہوتے گئے, اس قدر مظلوم ہو گئے کہ جو ہے ان کی ذہنی طور پر ہی وہ غلام بن گئے, ذہنی طور پر وہ غلامی سے نکل نہیں پا رہے تھے, اور ایک طرح سے ان کے ذہنوں میں بس ایک بات تھی کہ ایک شخص پیدا ہوں گے, ایک نبی پیدا ہوں گے جو ہم میں سے ہوں گے اور کسی دن ہم کو اس فرعون سے آزاد کروائیں گے. وہ فرعون بھی نہیں جو موسیٰ کے زمانے میں تھا علیہ السلام, اس سے قبل جو فرعینہ تھے, سبھی میں یہی بات آ رہی تھی, ہر کوئی یہی سوچ رہا تھا کہ جو ہے ابھی آئیں گے تب, یعنی ان کے اندر اتنی ہمت بھی نہیں ہے کہ کچھ اقدام کریں, کچھ اپنا جوہر دکھائیں, کچھ رائے مشورے کے ساتھ, کچھ عزم اور استقلال کے ساتھ آگے بڑھے اور مقابلہ کریں. نہیں, ذہنی طور پر مر چکے ہیں یہ, صرف اس امید پر تھے کہ ایک شخص آئیں گے, ایک نبی پیدا ہوں گے جو ہمیں آزاد کروائیں گے. ایسے نسلیں ختم ہو گئیں اور فرعینہ برابر انہیں تباہ کر رہے تھے, غلام بنا کے رکھے تھے. پھر ایک زمانہ آیا جس میں ایک بچے کی ولادت ہوئی موسیٰ کی علیہ السلام. جب موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی, اور اس وقت جو تفصیلات تھی میں اس میں نہیں جانا چاہتا ہوں, اور جو ہے کتنے بچوں کو جو ہے قتل کیا گیا, اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی وقت کہہ دیا, اسی وقت, جبکہ اس کے بعد کتنی لمبی مدت تک فرعون تھا, حکمران تھا, بادشاہ تھی اس کے ہاتھ میں, لیکن اسی وقت رب العالمین نے فیصلہ کر دیا کہ اب اس زمین کے وارث کوئی اور بنیں گے, اس حکمرانی کے وارث کوئی اور بن جائیں گے. ابھی آپ دیکھو سورۃ القصص وہ واحد سورت ہے جس میں موسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے تفصیلات بیان کی گئی ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا, سورۃ القصص کا آغاز دیکھیں آپ, طاسیم میم تلک آیات الکتاب المبین نتلو علیک من نبأ موسیٰ وفرعون بالحق لقوم یؤمنون. سب کے لیے نہیں, کیونکہ یہ واقعہ کوئی کہانی نہیں ہے, یہ حقیقت ہے, ایسا ہوگا. اور اگر یہ قرآن خبر نہیں دیتا تو شاید ہم یقین نہیں رکھتے کہ اتنی تبدیلی اتنی کم مدت میں آ سکتی ہے کیا, اتنی بڑی تبدیلی. فرعینہ کا روب دبدبا, فرعینہ کی طاقت, ان کی ہیبت, ان کا جو شکنجہ جو کسے ہوئے تھے, وہ یہ مظلوم قوم, یہ مجبور قوم, یہ مقہور قوم, یہ ناتواں قوم اتنی آسانی کے ساتھ نہیں, مطلب ان سے نجات پا سکتی ہے کیا؟ یہ ہمارے لیے بس ایک کہانی بن سکتی تھی. کہانی میں آپ کچھ بھی کہہ دیجئے, آدمی نے یہاں سے وہاں تک چھلانگ لگایا, کہانی میں بنانے میں کیا ہے, کارٹون بنانے میں کیا ہے. لیکن قرآن خبر دے رہا ہے کہ بالحق, کہا کہ سب تو اس پر ایمان نہیں لا سکتے, لقوم یؤمنون, کیونکہ بہت بڑی بات ہے جو اللہ نے بتلایا. سامنے سمندر ہے, پوری قوم ادھر ہے, ہتھیار نہیں ہے ان کے پاس لڑنے کے لیے, کیسے مقابلہ کریں گے؟ سامنے جاؤ تو ڈوب مرو, پیچھے سے اتنی بڑی فوج آ رہی ہے ہتھیار سے لیس, مضبوط قوم, ہیبت ہی کافی تھی ان کے لیے مرنے کے لیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں یوں ہلا کیا ان کو. اگر یہ قرآن گواہی نہ دیتا, قرآن خبر نہ دیتا, تو پھر اس کو جو کچھ جھکو بولتا کہ کہانی ہی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نتلو علیک من نبأ موسیٰ وفرعون بالحق لقوم یؤمنون,
ان فرعون علا فی الارض, زمین پر اس کا جو غرور تھا, اس کا جو فقر تھا, اس کی جو مطلب جو ٹھاٹ باٹ تھی, اللہ نے کہا کہ ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلھا شیعا, اور اس نے اپنی قوم کے لوگوں کو مطلب بانٹ کے رکھا تھا, خاص کر بنی اسرائیل کو. یہ بڑی سیاسی چال ہوتی ہے, سمجھ رہے آپ میری بات؟ آج دیکھیں آپ جو سربراہ بنتے ہیں وہ مستقل طور پر لوگوں کو بانٹ کے ہی رکھنا چاہتے ہیں, بانٹ کے تاکہ ایک دوسرے کے خلاف استعمال کریں, کبھی ان سے ہمدردی کر کے, کبھی ان سے ہمدردی کر کے, کبھی ان کو اپنا بنا کر, کبھی ان کو اپنا بنا کر, کبھی نعرے بازی کے ذریعے سے. یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلھا, یعنی اور اس کے باشندوں کو شیعہ گروپ میں بانٹ کے رکھا تھا. یستضعف طائفۃ منہم, اور ان میں کے جو کمزور لوگ ہوتے تھے ان کو اپنا اعلی کار بناتا تھا, انہیں اپنا شکار بناتا تھا. یہ سبحان اللہ العظیم بہت فقہ جو دے رہا ہے قرآن, یعنی سیاسی نقطۂ نظر سے آپ غور کر کے دیکھیں. میں مزید گہرائی میں نہیں جانا چاہتا ہوں کیونکہ وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. یستضعف طائفۃ منہم یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم انہ کان من المفسدین. اب دیکھو رب العالمین, ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض, ایک زمانے سے جو لوگ کمزور تھے ہم نے ارادہ کیا کہ اب ہم ان پر احسان کریں. ونجعلہم ائمہ, اللہ اکبر, ونجعلہم الوارثین, اب ہم ان کو اس جگہ کا وارث بنانے والے ہیں, ان کے حکمرانی کا وارث بنانے والے ہیں. یعنی جس بچے کی بنیاد پر وارث بنانے والے ہیں کہ بات جو کہہ رہا رب العالمین, انہی کا قتل عام شروع ہو چکا ہے. اس وقت گھروں کی جو تباہی تھی کیا رہی ہوگی, اللہ اکبر, لیکن اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ ایسا ہے تو ایسے, اور اللہ رب العالمین نے وارث بنایا. موسیٰ علیہ السلام جب بڑے ہوئے اور جو رشد و ہدایت کی عمر ان کی جو تھی اور ان کی یعنی رشد و ہدایت سے جب نوازا رب العالمین نے ان کو نبی بنایا جب ان کو, تو اپنی قوم کے لوگوں کے درمیان آئے اور آ کر کے کہا کہ قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی والعاقبۃ للمتقین. یہ سورۃ الاعراف کی آیت ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے اپنے قوم کے لوگوں سے کہ اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرو اور اللہ کے راستے میں جم کے رہو, صبر ثبات قدمی کا مظاہرہ کرو, اللہ کی تقدیر پہ راضی رہو, اس لیے کہ ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی, یہ اختیارات صرف اللہ کو, اتنی بڑی بات کون بول سکتا ہے ایک مخلوق, صرف اللہ کے دم پہ ہی یہ بات بولی جا سکتی ہے. ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی والعاقبۃ للمتقین. لیکن ان کے قوم کے لوگوں کو یقین نہیں ہوا, کہا کہ قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا, تمہارے آنے سے پہلے جو حالت تھی تمہارے آنے کے بعد بھی وہی حالت ہے, تمہارے ان تقریروں سے کیا حاصل. لیکن موسیٰ علیہ السلام برابر کام کر رہے تھے, پھر اللہ کی توفیق سے, اللہ کے فضل سے جب ان کے اندر کچھ صبر آیا اور جو ہے اللہ تعالیٰ کو جو مطلوب چیز تھی وہ چیز ظاہر ہونے لگی, تو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاعراف ہی میں چند آیتوں کے بعد, وَأَوْرَثْنَا, ماضی کا صیغہ, یعنی ہم نے کر دیا, ہم نے تو ارادہ کیا تھا نا بنانے کا اور ہم نے اب کر دیا. اللہ اکبر, اس سے زندہ مثال کیا چاہیے. وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا, مشرق و مغرب میں جو قوم کمزور سمجھی جاتی تھی ہم نے انہیں وارث بنا دیا. الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا, اس زمین کا جس زمین میں ہم نے برکت عطا کی ہے. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى, اللہ اکبر, تمہارے رب کی جو باتیں ہیں, تمہارے رب کی جو عمدہ باتیں ہیں وہ مکمل ہو گئی, وہ اللہ کا وعدہ مکمل ہوا. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ, کیوں کیوں, بِمَا صَبَرُوا, موسیٰ نے جو کہا تھا نا علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام نے جو کہا تھا وَصْبِرُوا, تو انہوں نے صبر کیا, تو کہا کہ بِمَا صَبَرُوا, یہ گواہی اللہ نے دی ہے, یہ گواہی ان کے حق میں اللہ نے دی تھی. بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون, دمرنا, تباہ کر کے رکھ دیا ہم نے ان کو. یہ چیز بہت اہم چیز ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے جب اللہ کے رسول کو نبی بنایا علیہ السلام, تو ان کو قریش مکہ کو جن چیزوں پہ ناز تھا ان میں سے ایک بہت بڑی چیز کیا معلوم ہے, وہ سمجھتے تھے کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں گے تو جو مکے میں ہمارا جو روب دبدبا ہے, ہماری جو سربراہی ہے وہ ختم نہیں ہو جائے. سمجھ رہے ہیں آپ, اللہ نے سربراہی دیا تھا کیوں ان کو, اس کی رکھوالی کی وجہ سے.
हरम की आजमत थी उनके दिल में, इस वजह से अल्लाह ने उन्हें उसका रखवाला बनाया। लेकिन जब इनको तौहीद की दावत दी गई, अल्लज़ी अतअमहुम मिन जुअ व आमनहुम मिन खौफ, इनका मुआशी इस्तेहकाम, इनको जो अमन जो मिला था अल्लाह की तरफ से, वो इसी वजह से मिला था। अब जब उसी बुनियाद पे उसी हवाले से उनसे बात की जा रही है कि फलियअबुदु रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जुअ व आमनहुम मिन खौफ, तो उन लोगों ने यह खौफ जाहिर किया कि अगर हम ईमान लेकर के आ जाएंगे तो फिर हमारा हमारे साथ बुरा सलूक हो सकता है, हमारी सरबराही खत्म हो सकती है। अल्लाह ने फौरन तंबीह की इनको। सूरतुल कसस में अल्लाह ताला ने फरमाया वकम अहलकना मिन क़रियतिन बतरत मईशतुहा फतिल्का मसाकिनुहुम लम तुस्कम मिन बादिहिम इल्ला क़लीला वकुन्ना नहनुल वारिथीन। ऐसी कितनी कौमें हैं जो बहुत उरूज पर थी, मुआशी एतबार पर बहुत मुस्तहकम थी, उनके गुनाहों की वजह से रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमने उन्हें गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया हमने उनको, तबाह कर दिया हमने उनको, और अल्लाह ताला ने कहा कि वकुन्ना नहनुल वारिसीन, यानी सब चीजें हमारी तरफ लौट करके आएंगे, असल वारिस हम हैं, तुम नहीं, तुमको कभी भी खत्म किया जा सकता है। अल्लाह के रसूल जब मदीने को गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप अलैहि सलातो वसलाम जब खंदक से वापस आए तो आपको फौरन ये बात कही गई कि आप कुरैज़ा बनू कुरैज़ा जाए और उनके काम को तमाम कर दें। बनू कुरैज़ा, मैं उस तफसीलात में नहीं जाना चाहता हूँ, जिन्होंने धोखा किया था अल्लाह के रसूल के साथ, नक़्ज़ अहद किया था उन्होंने, आप अलैहिस्सलाम ने एक महीने का मुहासरा किया और उनके रिजाल को, मर्दों को आप अलैहिस्सलाम ने कत्ल करने का हुक्म दिया, फिर उनकी पूरी जायदाद पूरी अमलाक सब अल्लाह के रसूल के हिस्से में आई अलैहिस्सलाम बहैसत हाकिम होने की। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अहज़ाब में वअवरसकुम अर्दहुम वदियारहुम वअमवालहुम वअर्दन लम तताउहा वकान अल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीरा। अल्लाह ने उनकी पूरी ज़मीनों का वारिस तुमको बनाया, उनके घरों का वारिस तुमको बनाया, उनके अमवाल का वारिस तुमको बनाया, उनकी वो ज़मीनों का वारिस भी तुम्ही को बनाया जिन्हें तुम्हें रौंदा नहीं है, तुमने लड़ाई की नहीं की, ऐसी तुमको पूरी ज़मीनें मिल गई उनकी। देखिए पल भर में, एक मामूली सी मुद्दत में जो उनकी थी आज उनकी नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस एतबार से भी अलवारिस है। हम कई लोगों को देखते हैं अचानक हादसे का शिकार हो जाते हैं, अचानक मर जाते हैं, अचानक नऊज़ बिल्लाह कुछ हो जाता है, फिर उनकी पूरी जायदाद किसी और के नाम जाती है। अल्लाह अकबर। अल्लाह रब्बुल आलमीन अलवारिस है, वो जिसको चाहता है जिस माल का कहीं से भी वारिस बना देता है, कभी उनके सुलभी औलाद को, कभी और को, कभी किसी और को, किसी भी तौर पर हुकूमतों को अल्लाह ताला किसी का वारिस बना देता है। तो ये बहुत अहम चीज़ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन बहैसत अलवारिस और भी क्या क्या अहम चीज़ें हैं इंशाल्लाह आने वाले दरस में मैं आपके सामने रखूँगा कि बहैसत अलवारिस अल्लाह रब्बुल आलमीन के और क्या क्या चीज़ें बयान की गई किताब व सुन्नत में। बहुत उम्दा और बहुत दिलचस्प चीज़ें हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना, उसके सिफात उलिया को पढ़ने, समझने और उसके असरात को अपनी ज़िंदगी में लाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।